रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुरान करीम शुरू करने से पहले हमेशा हमें तावुज़ पढ़ना चाहिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, यानी मैं पनाह में आती हूँ अल्लाह की शैतान से जो मरदूद है। हम तावुज़ क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि हमें इसका हुक्म दिया गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में फ़रमाया है, सूरा नहल में आयत नंबर 98 में, फ़इज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तइज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम। जब आप कुरान पढ़ने लगें तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांग लिया करें। अब इस चीज़ से पता चलता है, एक तो ये चीज़ कि ये अल्लाह का हुक्म है हमें, क्योंकि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है, हम नाफरमानी तो कर ही नहीं सकते, इसके बारे में सोच भी नहीं सकते कि हम नाफरमानी करें, अल्लाह ताला का हुक्म ना मानें। फिर उसके बाद ये चीज़ के किस चीज़ का हुक्म दिया गया है, यानी शैतान के शर से अल्लाह की पनाह मांग लिया करो। लेकिन कब? जब आप कुरान पढ़ने लगो। तो दैट मीन्स कि पनाह कब मांगनी है? जब हम कुरान पढ़ने का इरादा करें। इसकी मिसाल इस तरीके से है, जैसे अल्लाह ताला का एक हुक्म है सूरा माइदा में आयत नंबर 6 में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम। जब तुम नमाज़ पढ़ने का कसद किया करो तो मुंह और हाथ धो लिया करो। यानी जब नमाज़ पढ़नी है, इरादा करना है, तो उससे पहले आपको वज़ू बनाना होगा। ऐसे ही जब आप कुरान पाक पढ़ने का इरादा कर लेते हैं, कुरान पढ़ने के लिए बैठ जाते हैं, तो फिर आपको तावुज़ पढ़ना है, पहले अल्लाह ताला की पनाह मांगनी है। यहाँ एक और सवाल पैदा होता है कि देखिए, नॉर्मली हमें हमारे दीन में क्या सिखाया गया है? इज्तमाइयत सिखाई गई है। जब भी कोई दुआ मांगते हैं हम कैसे मांगते हैं? सूरा फातिहा की मिसाल ले लीजिए, हमें सिखाया गया है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। हम सिर्फ़ तेरी ही इबादत करते हैं और सिर्फ़ तुझ ही से मदद चाहते हैं। यहाँ पे जो है वो जमा का सीगा इस्तेमाल हुआ है, यानी ज़्यादा के लिए बात आई है। लेकिन जब भी हम तावुज़ पढ़ते हैं, जब भी हम पनाह मांगते हैं, तो इंडिविजुअली हमें हुक्म दिया गया है। जैसे सूरा मुअव्विज़तैन देख लीजिए, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फ़लक़, कि कह दीजिए कि मैं पनाह मांगता हूँ, तो यानी मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। तो इसकी क्या रीज़न है? तो सिंपल सी इसकी रीज़न ये है कि देखिए, हर इंसान के साथ अलग से एक करीन मौजूद है जो उसको बहकाता रहता है। तो उसके लिए हमें अलग से जो है इंडिविजुअली अल्लाह ताला से पनाह मांगते रहना है कि ए अल्लाह, जो शैतान मेरे साथ लगा हुआ है, जो करीन है, इसके शर से मैं तेरी पनाह मांगती हूँ। वो इसको मुसलसल जो है ना, इसके जहन में वसवसे डालता रहता है, इसको बहकाता रहता है, इसको दीन से, इसको हक़ से दूर करने की कोशिश करता रहता है। शैतान क्या चाहता है? बेसिकली शैतान हमारा खुला दुश्मन है और चाहता वो ये है कि हम बिल्कुल उसी की तरह हो जाएं, हम भी उसी तरह से जलील और रुसवा हो जाएं, हम भी अपने रब की रहमत से दूर हो जाएं। क्योंकि शैतान तो धुतकारा हुआ है, शैतान जो है वो अल्लाह की रहमत से दूर है। और रजीम का क्या मतलब होता है? मरदूद, धुतकारा हुआ। सो आऊज़ु, मैं पनाह मांगती हूँ, मैं पनाह में आती हूँ, बिल्लाही, अल्लाह की, मिन से, अश-शैतान, शैतान से, अर्रजीम, जो मरदूद है। जब हम उम्रा या हज के लिए जाते हैं, वहाँ पे हम क्या करते हैं? जब रजम करते हैं तो क्या करते हैं? पत्थर मारते हैं। उस वक्त हम क्या चाह रहे होते हैं? यानी हम ये चाह रहे होते हैं हम पत्थर मार मार के इसको बिल्कुल मार दें। तो जब अर्रजीम का लफ्ज़ हमारे जहन में आता है, हम लोग ज़ुबान से बोलते हैं, उस वक्त शैतान की ज़िल्लत हमारे जहन में आनी चाहिए कि वो हमारा बदतरीन दुश्मन है। नॉर्मली जब हमें किसी दुश्मन से कोई ख़तरा होता है, हमारा कोई ज़ाहिरी दुश्मन होता है जिससे हमें डर होता है कि किसी भी तरह से हम पर अटैक कर सकता है, हम पर हमला कर सकता है, हमारी जान को नुकसान पहुंचा सकता है, उसके लिए हम क्या करते हैं? अपनी सेफ्टी का कुछ ना कुछ इंतज़ाम करते हैं। हम अपने घर को जो है महफूज बनाएंगे, हम हर तरीके से अपनी सिक्योरिटी का इंतज़ाम करेंगे कि हमारा दुश्मन को, हमारी ज़िंदगियों को नुकसान ना पहुँचा सके। अब यहाँ पे हमारे ईमान को खतरा है, किससे? एक ऐसे दुश्मन से जो हमारा खुला दुश्मन है, लेकिन हम उसको देख नहीं सकते। यहाँ पे हमारी क्या प्रॉब्लम है कि हमारा उसके साथ ऐसा मुकाबला है कि हम उसके साथ लड़ नहीं सकते, क्योंकि ज़ाहिर है वो हमें नज़र नहीं आता है, वो छुप के वार करता है और हमें नज़र भी नहीं आता। तो फिर उससे पनाह के लिए, उससे बचने के लिए हमें कोई ऐसी पनाह चाहिए, कोई ऐसी सेफ्टी चाहिए कि किसी ऐसे की ताकत
اور جس کی حفاظت میں ہم آ سکیں، کہ جس کو شیطان تو دیکھ نہیں سکتا لیکن وہ شیطان کو دیکھ سکتا ہے، ہمارے دشمن کو دیکھ سکتا ہے، اور وہ پھر ایک ہی ذات ہے، وہ اللہ رب العالمین ہیں جو ہمارے رب ہیں، جنہوں نے ہمیں بھی پیدا کیا ہے، اور اس شیطان کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہی بنایا ہے، اس کو بھی اللہ تعالیٰ نے ہی پیدا کیا ہے۔ تھوڑا سا تعوذ کی تفسیر دیکھ لیتے ہیں اور اس کے بارے میں احکامات کیا ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے سورہ اعراف میں آیت نمبر 200 میں، اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، 199 اور آیت نمبر 200، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عفو اختیار کیجئے اور نیک کام کرنے کا حکم دیجئے اور جاہلوں سے کنارہ کیجئے، اور اگر شیطان کا کوئی وسوسہ آپ کو ابھارے تو اللہ سے پناہ مانگیے، بے شک وہ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ ایسے ہی سورہ مومنون آیت نمبر 96 سے 98 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، ادفع باللتی ہی احسن السیئہ نحن اعلم بما یصفون وقل ربی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون۔ بری بات کے جواب میں ایسی بات کہیے جو نہایت اچھی ہو، اور یہ جو کچھ بیان کرتے ہیں وہ ہمیں خوب معلوم ہے، اور کہیے کہ اے میرے پروردگار، میں شیطانوں کے وسوسوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور اے پروردگار میں اس سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ میرے پاس حاضر ہوں۔ ایسے ہی سورہ حامیم سجدہ میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، ایسے طریقے سے جواب دیجئے جو بہت اچھا ہو۔ ایسا کرنے سے آپ دیکھیں گے کہ جس کے ساتھ آپ کی دشمنی تھی وہ آپ کا گرم جوش دوست ہے، اور یہ بات ان لوگوں کو حاصل ہوتی ہے جو برداشت کرنے والے ہیں، اور انہی کو نصیب ہوتی ہے جو بڑے صاحب نصیب ہیں۔ اور اگر شیطان کی جانب سے کوئی وسوسہ آپ کو ابھارے تو اللہ کی پناہ مانگ لیا کریں، بے شک وہ خوب سننے والا اور جاننے والا ہے۔ اب دیکھیے تینوں آیات ایک ہی سورہ مبارکہ کی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کیا حکم دے رہے ہیں کہ انسانوں میں سے جو دشمن ہو اس سے دوست بنانے کے لیے، اسے صلح کی طرف بلانے کے لیے حسن سلوک اور احسان کو اختیار کیا جائے۔ انسان کی یہ نیچر ہے، انسان امن پسند ہے۔ انسان کو جب اس طرح کے احسان والے رویے سے بلایا جائے گا، اس کے ساتھ صلح کی طرف جب ہاتھ بڑھایا جائے گا، احسان سے کام لیا جائے گا، تو ایسے انسان صلح صفائی کی طرف لوٹ آئے گا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی حکم دیا ہے کہ شیطانی دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے استعاذہ کو اختیار کیا جائے، کیونکہ اس کے بغیر تو کوئی چارہ ہی نہیں ہے، اس لیے کہ نہ تو وہ حسن سلوک کو مانتا ہے، نہ کسی احسان کو قبول کرتا ہے۔ اس کی پوری کوشش ہوتی ہے انسان کو تباہ و برباد کر دے، اس لیے کہ اس کے اور انسانوں کے باپ حضرت آدم علیہ السلام کے درمیان پہلے سے شدید عداوت چلی آ رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا سورہ اعراف آیت نمبر 27 میں کہ اے بنی آدم، دیکھنا کہیں شیطان تمہیں فتنے میں نہ ڈال دے جس طرح تمہارے ماں باپ کو بہشت سے نکلوا دیا تھا۔ ایسے ہی سورہ فاطر آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، یقیناً شیطان تمہارا دشمن ہے، لہٰذا تم بھی اسے دشمن ہی سمجھو، وہ اپنے گروہ کو بلاتا ہے تاکہ وہ دوزخ والوں میں سے ہوں۔ اسی طرح سورہ کہف آیت نمبر 50 میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، کیا تم اس کو اور اس کی اولاد کو میرے سوا دوست بناتے ہو، حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں، اور ظالموں کے لیے بہت ہی برا بدلہ ہے۔ شیطان تو ایسا ہمارا برا دشمن ہے، اس نے ہمارے والد حضرت آدم علیہ السلام سے قسم کھا کر کہا تھا کہ وہ ان کا خیر خواہ ہے، لیکن اس نے جھوٹ بولا۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ اس کا ہمارے ساتھ خیر خواہی کا معاملہ کس طرح سے ہو سکتا ہے، جبکہ اس نے خود قسم کھا کر کہا تھا۔ سورہ صاد کی آیت نمبر 82 اور 83 میں اس کے بارے میں ذکر آیا ہے، بس مجھے تیری عزت کی قسم، میں ان سب کو بہکاتا رہوں گا سوائے ان کے جو تیرے خالص بندے ہیں۔ اسی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہمیں حکم دیا ہے، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، پھر جب آپ قرآن پڑھنے لگیں تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگ لیا کریں۔ ایسے ہی ایک حدیث سے ثابت ہے یہ چیز کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو قیام فرماتے تو نماز شروع کرتے ہوئے پہلے اللہ کی پاکی بیان کرتے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من ہمزہ ونفخہ ونفثہ، یعنی میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں جو سننے والا اور جاننے والا ہے شیطان مردود سے، یعنی اس کے وسوسے سے اور اس کی پھونک اور اس کے جادو سے۔ اس کے علاوہ جب انسان غصے میں ہوتا ہے، دیکھیے اس وقت بھی
شیطان جو ہے وہ انسان پہ حاوی ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اس وقت کے بارے میں ایک حدیث سے ثابت ہے، حضرت ابی بن کعب سے روایت ہے کہ 2 آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس باہم جھگڑ رہے تھے، غصے کے باعث ان میں سے ایک کی ناک سرخ ہو گئی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ایک ایسی چیز جانتا ہوں کہ اگر یہ اس کو پڑھ لے تو اس کا یہ غصہ ختم ہو جائے گا، اور وہ کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں ہر حالت میں، ہر وقت شیطان مردود کے شر سے اللہ کی پناہ جو ہے وہ مانگتے رہنا چاہیے۔ ہمیں ہمیشہ اللہ کی پناہ مانگتے رہنا چاہیے۔ استعاذہ واحد ایک ذریعہ ہے جس کے ذریعے ہم اللہ کی پناہ لے سکتے ہیں شیطان کے شر سے، اور اس طریقے سے ہم شیطان کے شر سے بچ سکتے ہیں، شیطان کے شر سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ استعاذہ حفاظت کا ایک بہترین اور مؤثر ذریعہ ہے۔